ديو فرشتہ نبی رسول جنت ما هولو انتظار جلا او ایکڑے شاعر ہن انداز سان یہ چيو تو سبحان اللہ چو تو نبی جي شان ۾ شعر ٻڌايو جي شاعر پون ان کي جب سواري چلي چڑی ویچا خوراک سرا سوار پیدو میں محبوب جڑے روانہ پیدا تا شاعر عجیب اندالا ما عشق ما گشتا گشتے شاہ کونین کی جب سواری چلی وہ آسمان سے زمین تک صفحے پچھے بھئی انبیاء آگئے مرسلی آگئے مسلمانوں شان کے مالا ایتو تا بلند کیوا پانچے گھر بیت اللہ لکھی کروڑیا حاجی جے جے دسن جے لاچن چمیوں دین تواف کرن اج دسو ان بیت اللہ پانچے گھر کے ہیت کیوا پانچے محبوب کے متھے کیوا محمد عربی متھے وڈا پہاڑ جبل محمد عربی متھے جو سبحان حضرت ابو بکر و عمر ہوجنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نبی فرمایا او صدیق ابن خطاب ہلو حضرت صدیق تو بھی ابن خطاب تو بھی دنیا وارو حضرت ابو بکر و عمر سائیں چوینا تا سائیں جان کے خطرو چوینا مری سڑی دویدہ سے پر محمد عربی کے اکیلے نہ چھڑی دا سبحان اللہ سبحان اللہ
الله ہے نبی جي وچ ۾ ٻڌو قيمتي ڳالهه آهي پردو جو چيو نبي صلى الله عليه وسلم ڏٺو ته الله اکبر هاڻي ته منهنجي ڀاءُ حضرت موسى كليم الله الله جو ديدار ڪري نه سگهيو فر موسى سيقا الله جو ديدار نه ڪئي بيوش ٿي ڪري پيو منهنجي ڀاءُ موسى نبي کي الله جو ديدار نه ٿيو پردو هو محمد کے اللہ جو زیارت دیدار نصیب تھی دو رن کی دو محمد عربی بی بی آمنہ جلال کے جنے ایو خیال رو دل میں آئے اللہ پر جے جے پویا گال آئے جیبو کے شاد پر دے سے آواز آئی اللہ جو زیارت تھی ہلنا اللہ جو دروازہ آواز آئے رکی شاد پردے سے آواز آئی کہ پردے میں آ تجھ سے پردہ نہیں ہے کہا ان کو آؤ جے رحمت ملے کر حلیا مارب زیارت کرایا اوڈو جبرائیل بھی امین بھی اچھی کرے زمین ور پوچھا کرا تو ہو جبرائیل امین دے حال حالا نبی صلی اللہ علیہ ملاقات کرے آئے وہاں دے حال حوالے جبرائیل امین جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم موٹی اچھے دے حال حوالے دے مجھے چھانا بات متھے چھانگو تھے اللہ آزاکت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ہوئے نبی پانی آئے جرے نبی موٹی دو تو بدھائیں دو بھوٹے بھی خبر نہ آئے وہ کہے شاعر ہی ہے چاہے تو سبحان اللہ جو تمہاں شاعر بدھائیں جگہ تھکی بچھا تھکل بچھا سبحان اللہ نے تھکل بچھا بھوٹ جو پی تھکی پہوا تھکی پہوا تو میرے پانی کرے بھی ہوتل تا چاہاں پیا تو تجھے تھکل آئے اساں بھی جڑے ایندا ہوں سائیں جلسن میں اٹھ اٹھ موری ہوجے بیا علاقہ شاہپور چاکر سائیں کچھری ہوجے گپچانی ہوجے نواب شاہ ہوجے علاقہ ہوجے ماں کے فقیر کے سائیں ادا جو پات سیٹ علی حسن صاحب بھاؤ نیاز جاوید صاحب جو ہوٹل جے چاہ جے چسکے اڑو کم کرے چھڑو تے ضرور ٹن لگندو گاڑی وچ وے تے ماں ایندے ہوں اڑے قسم جی چاہ پیاری دا ہے ماشاءاللہ ملائی تے سبحان اللہ اللہ اکبر کبیرہ یہ دوست کی محبت علماء سان تھا سب دوست کی محبت عالمن سان قران وارن سان خدا جو قسم محبت سان لے کرے کو چاہ میں پیارے خدا جو قسم پانی میں دھک بھی پیارے جو عشق محبت سان زندہ باد سبحان اللہ نیک نیت عالمن سان محبت وا تا خوش نصیب آیو جو قران وارن سان تا جی دوستی یا محبت ہاں جبرائیل امین چوے تو خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے مکے گڑی خبر محمد عربی گھوٹ نبی دو پاتا کے اچھی گدائیں دو خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے مقام چور بھگو تو بھائی بان لانا ڈھانچو محمد کا
موت جي وقت ۾ کلمو نصيب ڪري يا رسول الله نبي جن فرمايو جو آخري گال آخري کلمو آخري لفظ موت جي وقت ۾ ڏاڏا کلمہ پڙهي مديني ۾